अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, आज हमें बात करनी है प्रोग्राम में अपोजिशन की सियासत की, स्पेशली पीडीएम, जिसको 3 साल में ना अपने मकासद में वो यकसू हो सकी और ना ही हिकमत अमली में, ना रास्ते का तयन कर सकी और ना ही मंजिल का तयन हो सका। बस एक दूसरे से उलझती रहीं और हासिल ये हुआ कि अब तक कुछ हासिल ना हुआ। एक तरफ हम देख रहे हैं कि कोई पीटीआई की हुकूमत को घर भेजना चाहता है, कोई अपने मामलात दुरुस्त करना चाहता है। बात यहीं ख़त्म नहीं होती। किसी का ख्याल था कि स्ट्रीट पावर के ज़रिए आप इस हुकूमत को घर भेज सकते हैं, जबकि कोई ये चाहता है कि पार्लियामान के अंदर से तब्दीली लाई जाए। फिर इस बात पर भी इत्तफाक नहीं होता कि आगाज़ मरकज़ से किया जाए या फिर पंजाब से किया जाए। नतीजा ये निकला कि कहीं से कोई इब्तदा ही ना हो सकी। पहले तो मौलाना फजलुर रहमान अकेले चल पड़े, फिर पीपल्स पार्टी ने अकेले होने का फैसला कर लिया। अब सब अकेले भी हैं और साथ भी हैं। इस हिकमत अमली के साथ अपोजिशन का मुस्तकबिल क्या है, यही सवाल आज मैं अपने पैनल के सामने रखूंगी। अया साहब, 6 दिसंबर को एक बार फिर पीडीएम के जो जमातें हैं ये मिल बैठेंगी। क्या लगता है आपको, जो पिछले इजलास बेनतीजा रहे, इस इजलास में क्या फैसला हो जाएगा? क्या मुस्तकबिल लग रहा है आपको पीडीएम का? मैं दाद देना चाहता हूँ आपकी बहुत ही खूबसूरत तमहीद का कि हासिल भी कुछ नहीं हुआ, ये भी कुछ नहीं हुआ, फलाना भी नहीं हुआ, 3 साल में ये नहीं है। यही सूरत हाल है तो हम इतने क्यों पीडीएम के बारे में फ़िक्रमंद रहते हैं? अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ है नॉन इशू, पता नहीं उर्दू का उसका क्या सही तर्जमा होगा कि हम इसे कर रहे हैं डिस्कस। बहरहाल आपकी तमहीद की दाद देनी चाहिए। इश्यूज़ कुछ और हैं लेकिन ज़ाहिर है हम डिस्कस नहीं करेंगे, पर मैं सिर्फ ज़िम्नन थोड़ा सा उनका हवाला दे दूँ। सऊदी अरब से कुछ एक वो ख़बर मिली है कि शायद हमें कुछ पाकिस्तान को, जो हमारा कशकोल है, जो हमेशा आगे रहता है और जो बहुत मजबूत है, लोहे का कशकोल है, कभी टूटता नहीं है, उसमें शायद वो कुछ पैसे डाल रहे हैं। लेकिन मैं कोई आ रहा था अभी यहाँ पे तो मैं किसी चैनल पे सुन रहा था, बड़ी कड़ी शराइत हैं उस वो $3 बिलियन का कि दे भी रहे हैं, वापस भी ले सकते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन एक फॉरेन एक्सचेंज डीलर से बात हो रही थी तो उसने कहा जी देखिए वो मिल जाए तो थोड़ा सा रुपए में इस्तेकाम हो जाएगा। एक तो ये, एक और पता नहीं, एक तो हमारा इस उम्र में जाके हाफसा कमज़ोर हो जाता है, कुछ हम सुनते हैं कुछ बात फिर पूरी तरह वो जहन में बैठती भी नहीं है। कल एक लंदन से बड़ी ख़बर आई थी, आप देखिए ना, कल वो आई थी और आज मैं डिटेल्स जो है उसकी भूल रहा हूँ। लेकिन एक खुशाइन बात है कि सवाए एक पाकिस्तानी अखबार के किसी ने उसका ज़िक्र ही नहीं किया। एक और चीज़ मैं कह दूँ, हम तो ट्रेड यूनियनिस्ट भी रहे हैं, तो जो हम जर्नलिस्ट कहते हैं आज़ादी इजहार, और उसके लिए जब हम कहते हैं कि हमारी जदोजहद क्या रही है, तो ऐसी ऐसी कहानियां हम पढ़ देते हैं कि उसमें शायद वो अलिफ लैला में भी वो फिट ना हो सके। बहरहाल आज़ादी इजहार इतना है कि कई चीज़ों पे हम बोलते ही रहते हैं, हम नॉन इश्यूज़ को उछालते ही रहते हैं, और कई ख़बरें जो कमज़ोर हाफसे की वजह से उसके डिटेल्स जहन से स्लिप कर जाते हैं, उनका हम जिक्र भी नहीं कर सकते। पीडीएम जो है अपोजिशन की वो पार्टी है। आप मुझे बता दें कि पाकिस्तान की तारीख़ में जब हुकूमतें बैठी हैं तो अपोजिशन की पॉलिटिक्स क्या होती है? भले वक्तों में, बुरे वक्तों में अपोजिशन तभी जानदार लगती है जब मुल्क पे शाह सवार बैठे हों। फिर डेमोक्रेसी एज अ स्लोगन, उसमें एक ताकत आ जाती है, उसमें एक अट्रैक्शन आ जाती है। ये नॉर्मल घिसी पिटी सियासत जो नॉर्मल एक होती है, गवर्नमेंट एक चला रही, अच्छी चल रही है या बुरी चल रही है, वो और बहस है। तो अपोजिशन ने क्या करना है? प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, जलसे करने हैं, ये करने हैं। तो ये जो हम तोप और तुफंग की जो उम्मीद कर बैठते हैं कि घर भेजेंगे, फलाने भेजेंगे, किसी अपोजिशन मूवमेंट से ड्यूरिंग एक एस्टैब्लिश गवर्नमेंट की वजह से गवर्नमेंट नहीं गई। एक पहले शाह सवार गए थे अयूब खान, हालात ही और थे, आप कंपेयर नहीं कर सकते। दूसरे मर्द आन जो थे वो शाह सवार नहीं थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, वो गए थे। बाकी जो है वो सारे के सारे जो हैं करछों से जाते रहे हैं, झटकों से जाते रहे हैं, कुल्हाड़े से जाते रहे हैं।
पहला वो कुल्हाड़ा होता 58(2)B, वो आजकल है नहीं। फिर 58(2)P के ना होते हुए भी मुशर्रफ ने कुल्हाड़ा चला दिया था। तो और हम कौन से ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये जो है कि जी इसमें वो क्या पीडीएम में जान फलाना फलाना, ये मतलब कोई हम उसे बहस का मौजू बनाना चाहें तो कौन रोक सकता है। जब हम जो खबर देनी चाहिए वो नहीं हम दे सकते, तो नॉन इश्यूज के बारे में हम बहस करें तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन पीडीएम जो है बेचारी वो चलती रहेगी, मार्का आएगा आपके अगले इलेक्शन में। इलेक्शन पहले होता है, लेकिन एक मैं चीज कह दूं, इलेक्शन में एक कॉम्बिनेशन बनता जा रहा है, सिर्फ मैं ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहता। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ओवरसीज पाकिस्तानी के वोट, जो अभी तक कोई हम सही कैलकुलेट नहीं कर सके कैसे दिए जाएंगे और उनका असर क्या होगा, और शायद कुछ चकवाल का रूहानी असर हो। बहुत कुछ डिपेंड करता है। अगले साल कुछ अपॉइंटमेंट्स होनी है, किस महकमे में होनी है वो भी जहन में नहीं आता। मेरे ख्याल महकमा ज़राअत में होनी है, वो बड़ा होगा। तो ये तीन चीज़ें इम्पॉर्टेंट होंगी। बाकी जो आप पीडीएम और मौलाना फजलुर रहमान को करना चाहते हैं और वो करना चाहते हैं तो करते हैं। तीन अहम पॉइंट आपने रेस किए हैं, लेकिन इसके साथ साथ अयाज साहब ने ये भी सवाल उठाया कि अपोजिशन की सियासत क्या होती है। तो सलमान साहब, हमने ये देखा है कि जब भी हुकूमत की गलत पॉलिसियों का खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ता है, महंगाई का जिन बेकाबू होता है, पेट्रोल की प्राइस ऊपर जाती है, तो एटलीस्ट अपोजिशन आवाम के हक में ये बेहतर करती है, थोड़ा प्रेशर बिल्ड करती है ताकि वो फैसले करने से हुकूमत को रोका जा सके। अब जब पेट्रोल की कीमतें आलमी सतह पर कम हो रही हैं तो फवाद चौधरी साहब करें कि 2 माह लगेंगे अवाम तक फ़ायदा पहुंचने में, तो अपोजिशन एटलीस्ट इतना तो कर ही सकती है ना अवाम के हक में। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मौलाना भी नाराज़ हो रहे हैं, ये भी खबरें आ रही हैं कि वो सरबराही छोड़ने की धमकियाँ भी दे रहे हैं। देखिए, जब आप अपोजिशन को डिस्कस कर रहे हैं तो ये जमहूरी सिस्टम का हिस्सा है। मैंने कुछ रोज़ पहले भी ये बात कही थी कि ये नहीं होता कि जी अपोजिशन वो तमाम मराहत ले रही होती है जो सिस्टम में हुक्मरान पार्टी के अरकान असम्बली को मिलती है। और अभी जो माजी की सियासी तारीख का हवाला दिया जा रहा था कि अयूब खान के खिलाफ तहरीक चली, फिर भुट्टो साहब को सियासी तौर पे अंजाम पे पहुंचाया गया, ज़ियाउल हक साहब आ गए और उसके बाद एक सिलसिला चला है। देखे, अपोजिशन करना कोई गुनाह नहीं होता। ये अपोजिशन का मकसद ही ये होता है कि मौसर और मजबूत अपोजिशन यही होती है कि जब हुकूमत के कोई अवाम दुश्मन इक़दामात हों या हुकूमत अपनी पॉलिसीज़ के बरखिलाफ़ लोगों पे प्रेशर डालने की कोशिश करे तो फिर अपोजिशन मसाइल ज़्यादा, महंगाई ज़्यादा लोगों की आवाज़ बनती है। और इसकी मिसाल ख़ुद इमरान खान साहब की है कि आप देखें कि माजी के अंदर जिस बुनियाद पर आज अपोजिशन इस हुकूमत को टारगेट कर रही है और सिलेक्टेड और सिलेक्टर्स की बात कर रही है, यही सारा इसी बुनियाद पे इमरान खान साहब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को टारगेट कर रहे थे। और मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब की हुकूमत के हवाले से तो नाअहली और नाकामी का तअस्सुर यहाँ है, लेकिन उन्होंने अपोजिशन एक मौसर और मजबूत अंदाज में की थी। और यही वजह थी कि उस वक्त ऐवान के अंदर अपोजिशन लीडर जो थे वो खुर्शीद शाह साहब थे, लेकिन ऐवान से बाहर अपोजिशन लीडर इमरान खान साहब को समझा जाता था। अब जहाँ तक पीडीएम की बात की गई है, देखें बात यह कि मौलाना फजलुर रहमान की सियासत से आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन वो एहतजाजी सियासत करना जानते हैं। और इस हुकूमत के क़याम के 1 साल के बाद वो हज़ारों साथियों के साथ इस्लामाबाद पहुंच गए थे। और पीडीएम के अंदर जो दूसरी बड़ी पार्टी है वो एहतजाजी पार्टी नहीं है, वो इंतखाबी पार्टी है। और मेरा ख्याल है ये जो 6 दिसंबर का इजलास है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है इस हवाले से कि फजलुर रहमान साहब ने कहा कि वो एक फैसला कुन इक़दाम कर पाएंगे। मेरा नहीं ख्याल, इसलिए मेरा ये ख्याल नहीं है कि जी क्या पीडीएम के अंदर यकसुई है, क्या वो संजीदा है। मौलाना फजलुर रहमान साहब तो ये चाहते हैं कि जी जो दीगर पार्टीज़ और ख़ास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इज्तिमाई इस्तीफ़ों का ऑप्शन इख्तियार करे। और लंदन से भी ये प्रेशर नून लीग पे मौजूद है कि मौलाना साहब का साथ दिया जाए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की लीडरशिप है वो एहतजाजी सियासत से ज़्यादा वो यही चाहती है कि ऐवानों के अंदर अपना कोई मौसर रोल अदा किया जाए। और मुस्लिम लीग नून के अंदर जो गोमगो की कैफियत, मुस्लिम लीग नून के अंदर एक गोमगो की कैफियत है और वो एहतजाजी सियासत के जरिए ऐसा कोई सूरत तारी नहीं करना चाहते जिससे इनके सिस्टम को कोई, मौलाना फजलुर रहमान इसलिए चाहते हैं कि उनके पास लूज करने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं
نہیں ہے, لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس بہت کچھ ہے, اور پیپلز پارٹی بھی اسی بنیاد پہ چھوڑ کے گئی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہر حالت میں اس حکومت کو گرانا اور ہٹانا چاہتے ہیں, لیکن خود ان کی پارٹی کے اراکین اسمبلی بھی ایوان کے اندر موجود ہیں, وہ یہ ابتدا اپنے اراکین سے نہیں کرتے. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو اپنا مؤثر اور مضبوط رول استعمال کرنا چاہیے تھا, انہوں نے نہیں کیا. 3 سال سے اس حکومت کی پالیسیاں سب کے سامنے ہیں, کہا گیا جی 100 دن بڑے امپورٹنٹ ہیں, 6 ماہ کے لیے خاموش ہو جائیں, 1 سال دے دیں. ہر آنے والے وقت کے اندر جو مہنگائی, بے روزگاری, غربت, پسماندگی, اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور آنے والے 1 ہفتے کے اندر جب ہم پروگرام کریں گے تو آپ دیکھ لیں گے کہ ایک مہنگائی کا بڑا ریلا سامنے آ رہا ہے, اور جب لوگوں کے اندر نا امیدی پیدا ہو جائے نا, پھر وہ پولیٹیکل فورسز کی طرف نہیں دیکھتے. اور میں سمجھتا ہوں آنے والے چند روز اس حوالے سے اہم ہیں کہ کیا پاکستان کی اپوزیشن جماعتیں یا پی ڈی ایم لوگوں کی امید اور آس پر پورا اترتے ہوئے کوئی اقدام کرتے ہیں. دیکھیں, اقدام اس لیے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹرگل جو ہے جمہوری سسٹم کا حصہ ہوتی ہے. عمران خان صاحب نے نواز شریف صاحب کی حکومت کے خلاف کی تھی, اسی طرح مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کے خلاف کی تھی. اگر آپ یہ سمجھیں کہ آپ خان صاحب کی طرح کوئی اشاروں کے ذریعے آپ کو کوئی میدان میں لا کے کھڑا کر دے گا اور آپ کو نتائج ملیں گے, تو فی الحال اس کا امکان نظر نہیں آتا. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ گیند اپوزیشن لیڈرشپ کی کورٹ میں ہے, اور اگر وہ 6 دسمبر کو کوئی ایسا اعلان اور اقدام نہیں کرتے تو یقیناً جو مایوسی آج حکومت سے ہے پھر اپوزیشن کے ساتھ بھی وہی ہوگی. کیا امید رکھی جائے 6 دسمبر کو متحدہ اپوزیشن کیا اعلان کرنے جا رہی ہے؟ ڈاکٹر صاحب, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عوام مہنگائی سے پریشان ہے, لیکن وہ اپوزیشن کی طرف امید بھری نظروں سے نہیں دیکھ رہے. آپ بلاول کی تقریر پر واہ واہ کر سکتے ہیں, مریم کی ہر پیشی کے موقع پر آپ انہیں بہادری کے تمغے دے دیں, جرت کے تمغے دے دیں, لیکن یہ قوم سوال پوچھ رہی ہے کہ جب ہمیں حزب اختلاف کی ضرورت تھی تب آپ اپنے اپنے ایجنڈے پر تتر بتر ہوئے تھے. دیکھیے, پاکستان کی پالیٹکس میں جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں, خاص کر اب جو ہم دیکھ رہے ہیں, ماضی میں بھی ہم نے یہی چیز دیکھی ہے کہ وہ اپنی سیاست کو عوام کی ضروریات اور عوام کی مشکلات حل کرنے کے لیے نہیں کرتے. وہ کرتے ہیں اپنے جو گروہی مفادات یا جماعتی مفادات یا لیڈرشپ کی خواہشات کے حوالے سے سیاست کرتے ہیں. لہٰذا عوام میں جو ایک نا امیدی پیدا ہوئی ہے وہ سمجھ میں ہمیں آتی ہے, اس لیے کہ ایک طرف حکومت سے ناراضگی ہے, ان کی پالیسیز سے ان کے مسائل بڑھ رہے ہیں, دوسری طرف اپوزیشن کا یہ انٹرسٹ نہیں ہے کہ عوام کے مسائل حل ہوں, کیونکہ اپوزیشن ڈرتی یہ ہے کہ اگر عوام کے مسائل حل ہو گئے تو کہیں ووٹ نہ کہیں پریزنٹ رولنگ پارٹی کو مزید پڑ جائے. لہٰذا جتنا ملک میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں, جتنے عوام کے مسائل بڑھتے ہیں, ان کی مشکلات میں اضافہ ہوتا ہے. اپوزیشن کے تو حق میں ہے یہ بات. تو دیکھیے, پرابلم ہماری یہ ہے کہ ہم جمہوریت کا نعرہ تو لگاتے ہیں لیکن سیاست ہم جمہوری انداز میں نہیں کرتے. اگر اپوزیشن نے جمہوری سیاست کرنی ہے تو وہ جمہوری سیاست پارلیمنٹ کے اندر ہوتی ہے, وہ جمہوری سیاست سڑکوں پہ نہیں ہوتی. سڑکوں پہ جو ایکسٹرا پارلیمنٹری پالیٹکس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پارلیمنٹری پالیٹکس ہے وہ اس میں ہم کچھ کر نہیں سکتے, یا وہاں ان کے لیے کوئی سکوپ نہیں ہے, یا ان کو وہاں امید نہیں ہے. تو آپ وہ سڑکوں پہ آتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, جلسے کرتے ہیں, وہ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ کو وہ راستہ نظر نہیں آتا. اگر آپ نے صحیح پارلیمنٹری حکومت چلانی ہے نا, تو اپوزیشن کو بھی پارلیمنٹ کا احترام کر کے پارلیمنٹ کو مؤثر کرنا ہے. اگر آپ پارلیمنٹ کو مؤثر نہیں کرتے تو فائدہ سیاسی قوتوں کو نہیں پاکستان کی پالیٹکس میں ہوا. ابھی ذکر ہوئے پچھلے ماضی میں کیا ہوا, ایوب کے خلاف وہ عوامی تحریک چلی, ملک ادھر سے ادھر ہو گیا, ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ تک. جمہوریت آئی, کیا ہوا ہمیں پتہ ہے کیا ہوا. پھر آپ آ جائیے اس کے خلاف, اپنے بھٹو صاحب کے خلاف تحریک چلی, الیکشن سے شروع ہوئی اور پھر نظام مصطفیٰ پہ چلی گئی. کتنی جمہوریت آئی اس تحریک کے نتیجے میں. تحریک کے جو اپوزیشن پارٹی ہیں پھر ویلکم کرتی ہیں جب غیر پارلیمانی طریقے سے حکومت بدلتی ہے. پھر آپ آ جائیے 88 سے آنورڈ, 90 میں بے نظیر کی حکومت ڈسمس ہوئی, اپوزیشن نے ویلکم کی ہے 58 بھی. پھر نواز شریف گئے 93 میں, وہی چیز. پھر 99 میں 96 میں بے نظیر کی حکومت گئی. 99 میں کو ہوا. جب مشرف نے کو کیا ہے تو اس وقت کی اپوزیشن پارٹی کا جو رد عمل ہے وہ اس زمانے کے اخبارات اٹھائیں, آپ کو مل جائے گا.
تو سوال تو یہی پیدا ہوتا ہے کہ یہاں سیاست ہے کہ میں نے اقتدار میں رہنا ہے، اور اقتدار میں رہنے کے لیے جمہوری طریقہ ہو وہ بھی ٹھیک ہے، غیر جمہوری طریقہ ہو وہ بھی ٹھیک ہے، کسی ادارے کی مدد مل جائے وہ بھی ٹھیک ہے، امریکہ ہماری مدد کو آ جائے وہ بھی ٹھیک ہے، ہماری ایڈ سسپینڈ ہو جائے وہ بھی ٹھیک ہے۔ ٹھیک، تو یہ سیاست جو ہے نا، پاکستان کی سیاست جمہوریت کی، بھلا جو نہ دے اس کا بھی بھلا۔ ہاں بس یہ سیاست جو ہے نا یہ جمہوریت کو فروغ نہیں دیتی، صرف یہ ہے کہ آزادی اظہار پاکستان میں ڈیفینیٹلی ہم جو بیٹھے بول رہے ہیں جو باتیں ہیں یہ آزادی اظہار ہی کا مظہر ہے۔ اور اپوزیشن بھی یہ کہہ رہی ہے کہ حکومت کی جو کارکردگی ہے وہ ہمارے حق میں ٹھیک ہے، اور حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ جیسی نالائق نااہل اپوزیشن ہے وہ ہمارے حق میں ٹھیک ہے، یعنی خاور اسی پر اکتفا کیا جا رہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، ہمارے حق میں بہتر جا رہا ہے۔ اچھا، بڑے ادب کے ساتھ آپ سے، چونکہ آپ نے بھی بڑا اچھا سوال کیا اور سلمان غنی صاحب سے بھی، کہ جو متحدہ اپوزیشن ہے یا ادروائز اپوزیشن پارلیمان کے اندر موجود ہے، آپ کی نظر میں، آپ کے خیال میں 3 سال جب سے اس حکومت کے ان کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ وہ آ کے کیا اسلام آباد کے اندر کوئی ٹینک توپیں لگا لیتے، کیا کرتے؟ عمران خان کے جو گھر کا گھراؤ کر لیتے، کیا کرتے؟ انہوں نے میرے خیال میں یہ ساری تمام کوششیں کی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب نے اپنا ایک جو لانگ مارچ کیا، اب ظاہر ہے ان کو وہ پذیرائی نہیں ملی جو ملنی چاہیے تھی۔ کیا مریم صاحبہ نے پورا زور نہیں لگایا جلسے جلوس نکالنے کا پورے پاکستان کے اندر؟ ہم نے وہ بھی دیکھا، ان کے جلسے جلوس ہوئے لیکن جو ان کی خواہش تھی وہ اس طرح پوری نہیں ہوئی۔ اور پی ڈی ایم کچھ عرصہ تک جب یہ متحد تھے، بلاول بھٹو زرداری، مریم صاحبہ، مولانا فضل الرحمان، تمام جو اپوزیشن کے لیڈران، چھوٹی جو قومیت والی پارٹی ہیں وہ بھی موجود ہوتے تھے، جلسے جلوس ہوتے تھے۔ اصل میں جو سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے ملک کے اندر حالات، مہنگائی جس طرح کا ذکر ہوتا ہے ہمارے ہر پروگرام کے، غربت، مہنگائی، بے روزگاری اور پتہ نہیں کیا کیا، تو پھر میرے خیال میں پورے پاکستان کے تمام جو بڑے بڑے شہر ہیں وہاں پہ لوگ بذات خود، جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا جنرل ایوب کے زمانے میں ہوا تھا، کہ پورے شہر کو، شہروں کے شہر وہ جیم پیک کر دیں، لوگ سڑکوں کے اوپر نکل آئیں کہ ہمارا موجودہ حکومت کے دوران بالکل گزارا نہیں ہو رہا اور ہمیں عمران خان نہیں چاہیے۔ آج عمران خان اگر جلسہ کرنا چاہے، ان کے جو پارٹی کے لیڈران جو آگے پیچھے کے پی کے اندر یا پنجاب میں وہ جلسے کر رہے ہیں، ان کے بھی بھرپور جلسے ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر معیشت اس وقت ڈپریشن میں ہے، پاکستان کے اندر مہنگائی کے معاملات ہیں، لیکن پاکستان کے اندر حالات خدا نخواستہ ایسے نہیں ہیں کہ اگر کوئی بے روزگاری کا ایسا معاملہ نہیں ہے کہ اگر کوئی دیہڑی پہ کام کرنا چاہتا ہے اس کو دیہڑی نہیں مل رہی، یا پاکستان کے اندر جو باقی سیکٹرز ہے اس کے اندر کام نہیں ہو رہا، کام ہو رہا ہے، لیکن ظاہر ہے یہ دیہڑی داروں والی بات ذرا ریپیٹ کر دیں۔ نہیں، میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں، اگر آپ کے پاس کوئی دیہڑی دار مزدور ہیں جن کو کام نہیں مل رہا، اسلام آباد میں بھجوا دیں، آج کل یہاں پہ بہت زیادہ ڈیفیشنسی پڑی ہوئی ہے۔ اسلام آباد والے سن رہے ہیں سیریسلی؟ اچھا، ہاں بالکل سن رہے ہیں۔ اچھا، دوسری بات اب آ جاتا ہے، سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو ہے وہ ملک کے اندر قبل از وقت انتخابات کا ماحول پیدا کر پائے گی؟ میری تو شروع دن سے اس کے اوپر ایک جو آن گراؤنڈ جو حقائق ہیں ان کے اوپر نظر میں دوڑاتا ہوں، تو مجھے نہیں لگتا، پہلے بھی میں نے کبھی اس حوالے سے میرا کوئی ایسی رائے نہیں رہی، ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ نہ تو وہ چاہتے ہیں ملک کے اندر قبل از وقت انتخابات کروانا، نہ ہی وہ ان کی تحریک کے اندر وہ ایسی کوئی جان ہے، ایسا زور ہے کہ وہ جی ملک کے اندر جو ہے عمران خان کو اس نہج پہ پہنچا دیں گے جی وہ نئے انتخابات ہو جائیں۔ نون لیگ نہیں چاہتی، وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان پورا اپنا ٹائم پورا کرے، اچھا برا جو بھی ہے نتیجہ سامنے آئے۔ پہلے دن سے پاکستان پیپلز پارٹی وہ کہہ رہی ہے کہ ہم پارلیمان کے اندر کام کرنا چاہتے ہیں، پارلیمان کے اندر ہی اپوزیشن کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی ہم کریں گے۔ اس کے لیے وہ نون لیگ کو کہہ رہے ہیں کہ آئیں جی ووٹ آف نو کانفیڈنس کرتے ہیں، وہ اپنا کلیہ استعمال کر لیں، عمران خان کو اپوزیشن کے بینچز کے اوپر بھجوا دیں، وہ بھی آپ نے انہوں نے ایک دو دفعہ کوشش کر کے دیکھ لی ہے۔ لیکن چونکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا آپس میں ایک عدم اعتماد کا رشتہ ہے، وہ آپ کو پتہ ہے، جس کی وجہ سے وہ اس طرح کا اعتماد ایک دوسرے پہ نہیں کر پا رہے، جس کی وجہ سے جو ہے حالات و واقعات جو پی ڈی ایم کے حوالے سے یہ ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ 6 دسمبر کو بھی ایک بہت بڑا جس طرح بھی خواہش کا اظہار کیا گیا کہ اگر اس دن بھی کوئی بڑا فیصلہ نہ ہوا تو اس دن جو ہے جس طرح کی مایوسی حکومت سے لوگوں کو پیدا ہو گئی ہے، اس دن پی ڈی ایم سے بھی وہی مایوسی ہو جائے گی۔ امید کیا تھی اپوزیشن سے، اور یہی کہ جی اس سے پہلے کیا امید تھی پی ڈی ایم سے؟ ہاں چند لوگوں کو کی خواہش ضرور تھی کہ پی ڈی ایم آئے اور پی ڈی ایم چاہ جائے،
बाकी ओवरऑल मुल्क के अंदर एक लंगड़ी लूली जमहूरियत चल रही है, तो मेरे ख्याल में ज़्यादातर लोगों का यही ख्याल है कि ये जमहूरियत चले, और खान साहब ने भी जो कुछ करना है वो भी करके देख लें, वो जो करना चाहते हैं। सिर्फ 15-20 सेकंड दे दीजिएगा। जो अगले साल एक अपॉइंटमेंट होनी है वो नए आर्मी चीफ की होनी है नवंबर के अंदर, जो दबे अल्फाज के अंदर जो अभी याद साहब ने कहा वो है इम्पोर्टेंट एक इशू। दूसरा एक जो इन्होंने खबर का जिक्र किया वो एक बिजनेस टाइकून है, उनकी वीज़ा एप्लीकेशन को रिजेक्ट हो गई है। तो ये बस मुल्क के अंदर चल रही हैं इस तरह के खबरें शबरें और चलती रहेंगी। मेरे ख्याल में 2023 के इंतखाबात के लिए तमाम पार्टी जोर लगाएंगी और ये पीडीएम भी उसी तरफ जाएंगे, और हुकूमत ऑलरेडी जाहिर है वो तो कह रहे हैं हम अगले इंतखाबात से पहले पहले अपने जो है इलेक्शन हमने जो वादे किए हुए इलेक्शन के हवाले से पूरे करें। ठीक है, लेकिन लम्हा फिक्र ये है कि जो जमातें आपस में हम आवाज़ नहीं हो पा रही वो आवाम की आवाज़ कैसे बनेगी। खैर पीडीएम ने फौरी इंतखाबात का मुतालबा किया है, वो अपने इस मुतालबे में किस हद तक संजीदा है और क्या मुमकिन है कबल इस वक्त इंतखाबात, इसी पर बात होगी इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। आया साहब, पीडीएम ने अपने गुज़श्ता इजलास में फौरी इंतखाबात का मुतालबा किया था। तकरीबन 3.5 साल तो हो चुके हैं इस हुकूमत को, कुछ माह और गुजरेंगे, 4 साल मुकम्मल हो जाएंगे। आपको लगता है कि वाकई संजीदा हैं ये जमातें कबल इस वक्त इंतखाबात के लिए, और मुमकिन है कबल इस वक्त इंतखाबात? नहीं, कबल इस वक्त इंतखाबात पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में होते क्या हैं, कभी पहले हुए हैं, किसी ने ज़बरदस्ती करवा सके हैं। कबल इस वक्त इंतखाबात पाकिस्तान की तारीख में सिर्फ एक बार हुए थे, और वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1977 में कराए थे। वो 1 साल और रह सकते थे, बहुत ही इंटेलिजेंट और ज़हीन आदमी थे, लेकिन उस वक्त ज़्यादा ही सियाने बन गए और उन्होंने वो इलेक्शन का मैदान वो जो सजा दिया, और फिर उसके बाद जो क्या हुआ वो हम सब जानते हैं। तो ये कौन सी है, ये तो कोई मतलब कोई बात ही नहीं है ना, इररिलेवेंट बात है, हो ही नहीं सकता। जब तक जो करवा सकते हैं वो जब करते हैं फिर वो इंतखाबात नहीं कराते। अच्छा। जैसे 1977 में जब भुट्टो साहब को हटाया गया था, तो जिन्होंने हटाया था उन्होंने कहा था कि 90 दिन में हम करा देंगे। वो 90 दिन जो हैं, जैसे सलमान साहब के 2 मिनट जो हैं वो 14 मिनट पे मुहित होते हैं, वो 90 दिन जो हैं वो पता नहीं कहाँ कितने सालों पे मुहित हुए। तो कौन सी ऐसी बात, 1 साल वो वहाँ पे होगा। देखिए यहाँ पे जो हम सियासी गुफ्तगू करते हैं और जो सियासतदान हैं ये सताई किस्म की बातें करते हैं। रियल मूवर्स एंड शेकर्स जिनके पास जो फैसला साज है पाकिस्तान में वो और हैं, जिनके पास रियल पावर है वो और लोग हैं, वो बड़े बड़े सेठ हैं, महकमे हैं जो उन कारोबारों में लगे हुए हैं। पाकिस्तान में इत्तफाक राय किसी चीज़ के बारे में नहीं है, इस्लाम के बारे में तो है ही नहीं, क्योंकि मुख्तलिफ तशरीहात हैं। एक दूसरे के पीछे नमाज जब नहीं पढ़ सकते तो इत्तफाक राय कहाँ होगा। इत्तफाक राय पाकिस्तान में सिर्फ एक है कि प्रॉपर्टी वाले जो हैं और प्रॉपर्टी उसके बारे में कुछ नहीं कहना, चाहे कोई सिविलियन हो चाहे कोई महकमे वाले हों। ये जो लंदन हाई वो जो कोर्ट है जिसने फैसला कल परसों सुनाया है, वो हमसे ज़्यादा हमारे हालात समझते हैं। वो जजमेंट पढ़नी चाहिए, पढ़ने के लायक है। क्या क्या नुक्ता उन्होंने उठाया है। सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट थी जो वो मलिर के ज़मीन के बारे में जो बेसिस बनी, वो डील और पैसा आया और पता नहीं पैसा गुम हो गया, कोई पता ही नहीं चल रहा कहाँ पे है वो, उसके बारे में ऐसे ऐसे नुक्ते उन्होंने उठाए हैं। हमने वो जजमेंट सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की इतनी बारीकी से नहीं पढ़ी होगी जो लंदन वालों ने पढ़ डाली। ठीक है, लेकिन अभी हम कबल इस वक्त इंतखाबात की बात कर रहे हैं, तो सलमान साहब पीडीएम का ये मुतालबा कितना हकीकत पसंदाना लग रहा है आपको? वैसे तो वो अभी जो लंदन अदालत के फैसले के बारे में कह रहे हैं कि जी वो पढ़ा है तो वो बता भी दें। देखिए बात ये कि पीडीएम के फैसले की बात आप छोड़ें, वो तो बात पहले हो चुकी है, लेकिन कबल अज वक्त इलेक्शन कोई गैर जमहूरी या गैर सियासी नहीं होते। दुनिया के जमहूरी माशरों में जब हुकूमतें डिलीवर नहीं कर पाती और वो नाकाम हो जाती हैं तो वो आवाम से रजू करती हैं। और खान साहब तो पिछले साल मुझे याद है कि एक दफ़ा उन्होंने अपने अरकान असम्बली को बावर करवाया था कि मैं फिर आवाम से रजू करूँगा, और आवाम से रजू वही हुकूमतें करती हैं जिनका कोई सियासी केस होता है। देखिए बात है कि मैंने तो नहीं कहा अपोजिशन को कि अपोजिशन कोई सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान कर दे या इस्लामाबाद पहुँच के बिजली के बिल फाड़ दे या ये कह दे कि बैंकों पर एतमाद करने की बजाय हुंडी पे एतमाद करे। अपोजिशन का एक रोल होता है जमहूरी माशरों में, और वो जो लहरों के साथ लाशें बहती हैं ना,
وہ ہمیشہ لہروں کے ساتھ لاشیں بہتی ہیں، کوئی تیراک نہیں بہتے. تو بات یہ کہ جب آپ سیاسی میدان کے اندر موجود ہیں، پاکستان کے اندر پولیٹیکل پارٹیز کیوں مضبوط نہیں ہوئی؟ اس لیے مضبوط نہیں ہوئی کہ وہ اپنی سیاست کو عوام سے جڑا رکھنے کی بجائے جن اشاروں کی منتظر رہتی ہیں وہ ساری قوم نے دیکھ لیا ہے. بات یہ کہ 20-22 سال خان صاحب کہتے ہیں میں نے اسٹرگل کی، بالآخر انہی پلوں کے نیچے سے گرنا پڑا، تو پھر کارکردگی تو یہی ہونی تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے بہت کم وقت ہے، وہ اپنا ایک سیاسی رول ادا کریں. میں کوئی یہ نہیں کہتا کہ جی وہ لانگ مارچ کریں اور وہ پارلیمنٹ کے اوپر چڑھ دوڑیں اور وہ اشارے کریں کہ جی یہاں پر سے بگل بجنے والا ہے. بات ہے سیاسی اسٹرگل جمہوری سسٹم کا حصہ ہے. اور جیسے کہا گیا کہ اگر اسلام آباد کے اندر لوگوں کو آسانی سے دہاڑی مل رہی ہے تو یہ دہاڑی اگر لاہور اور پنجاب کے دوسرے شہروں میں بھی ملنا شروع ہو جائے تو میرا خیال مہنگائی اور بے روزگاری اور غربت کا بہت حد تک خاتمہ ہو سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بطور صحافی ہمیں لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے، نہ کہ حکومتوں کی طرف دیکھنا چاہیے. حکومت کی کارکردگی کیا ہے؟ میرا خیال اپوزیشن کو چھوڑے، خود حکومتی اراکین اسمبلی بتاتے ہیں کہ ہم اپنے حلقوں کے عوام کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. ٹھیک ہے تو ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے وقت سے پہلے کوئی تبدیلی آ سکتی ہے؟ دیکھیے، وقت سے پہلے الیکشن کے امکانات تو بہت ہی کم ہیں، بلکہ نہ ہونے کے برابر ہیں. اس کی میں آپ کو 2 ٹیکنیکل ریزنز دے دیتا ہوں. پولیٹیکل ریزن چھوڑ دیں، وہ اپوزیشن تو مطالبے کرتی رہتی ہے. دیکھیے، پہلا ٹیکنیکل ریزن یہ ہے کہ اس وقت ووٹرز لسٹ بن رہی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان ووٹر لسٹ بنا رہا ہے، اور یہ ووٹر لسٹ آپ کی مارچ کے اینڈ یا اپریل میں مکمل ہوگی. اس کے بعد بھی ہو سکتا ہے کوئی اعتراضات ہوں، درستی ہو. نمبر 1. نمبر 2، حکومت نے سینسس کی بھی بات کی ہے. سینسس پہ جو پچھلی سینسس پہ اعتراض ہوا ہے سندھ کی طرف، سندھ میں بہت سے سیاسی عناصر نے، ایون سندھ کی حکومت نے بھی اعتراض کیا ہے. تو حکومت نے کہا ہے کہ سینسس ہوگی. اگر سینسس ہوتی ہے تو سینسس کا ٹائم مارچ اپریل یہ مہینہ ہوتا ہے سینسس کا، اور اس کا رزلٹ فائنل کرتے کرتے 22 کا جو سال ہے اس کا اینڈ آ جائے گا. اور اگر فرض کیجئے یہ سینسس ہو جاتی ہے تو اس کے بعد آپ کو نیشنل اسمبلی کی جو سیٹیں ہیں اور پروونشل اسمبلی کی سیٹیں ہیں ان کو ری ڈرا کرنا پڑتا ہے پاپولیشن کے بنیاد پہ. تو میرا نہیں خیال کہ الیکشن جلدی ہو سکتے ہیں، اور نہ ہی الیکشن کا جلدی ہونا مسئلے کا حل ہے. بھائی زیادہ سے زیادہ الیکشن میں یہی ہو سکتا ہے نا کہ جو گورنمنٹ ہے وہ اپوزیشن بن جائے، جو اپوزیشن ہے وہ گورنمنٹ بن جائے. یہی، اس سے زیادہ تو کچھ نہیں ہو سکتا نا. تو کیا پھر وہ اپوزیشن نئی حکومت کو جینے نہیں دے گی جو آپ نے روایات قائم کی ہیں؟ اور الیکشن جو ہے وہ صرف اپوزیشن کے مطالبے پہ نہیں ہوتے، اس میں بہت سے اور فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں پاکستان کی پولیٹکس میں الیکشنز کے لیے، اور صرف ان کے کہنے سے الیکشن نہیں ہوگا. ابھی اور جو لوگ انفلوئنس کر سکتے ہیں الیکشن کے ٹائمنگ کو، وہ اس وقت میرا خیال ہے ابھی اس کانسنسس پہ نہیں پہنچے کہ کوئی جنوری فروری میں الیکشن ہو یا مارچ اپریل میں الیکشن ہو. اگلی سمر سے پہلے تو کوئی امکان ہی نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے، تو خاور آپ کیا کہیں گے؟ قبل از وقت انتخابات کے کوئی امکانات ہیں؟ کیا اقتدار کے کسی بھی مرکز میں کسی نئی سوچ کا گزر ہو رہا ہے؟ جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی نا، دیکھیں آئینی جو طریقہ کار ہے، اگر نئے انتخابات کی طرف جانا ہے تو وہ 2-3 طریقہ کار ہیں. ایک تو یہ کہ خان صاحب خود جو ہے اسمبلیاں توڑ دیں اور نئے انتخابات کا اناؤنس کر دیں، وہ آٹومیٹیکلی نئے انتخابات کی طرف آپ چلے جائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ جو اپوزیشن ایک بات کر رہی ہے کہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس کریں، اپنا پرائم منسٹر لائیں، اور پرائم منسٹر کے ذریعے جو ہے اپنا پرائم منسٹر لانے کے بعد ہم اسمبلیاں توڑوا لیں اور اس کے بعد نئے انتخابات کی طرف چلے جائیں. یا پرائم منسٹر عمران خان جو ہے موجودہ، ان کو کسی ایک ایسے کیس میں پھنسوایا جائے، جس طرح پہلے ہم نے یوسف رضا گیلانی کا دیکھا، اور اس کے بعد محترم نواز شریف صاحب کا جو دیکھا، ان کے خلاف کیسز ہوئے. اس کے بعد کیس سپریم کورٹ کی طرف سے جب ایک فیصلہ آ گیا تو وہ نااہل ہو گئے، اور پھر اپنے ہی ان کے لوگوں نے ان کو ریپلیس کر لیا. میرے خیال میں پاکستان کے اندر جو میری تھوڑی بہت اسیسمنٹ ہے، ایک چیز طے ہو چکی ہے، وہ یہ کہ جو بھی حکومت آئے گی اسمبلیز اپنا 5 سال پورا کریں گی، اور کرنا چاہیے بھی. دیکھیں آپ مانیں یا نہ مانیں، آپ پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. برطانیہ کی جمہوریت کی ہم بات کرتے ہیں نا، وہاں پہ روٹن باروز اور کتنی صدیاں لگ گئی ان کے موجودہ نظام تک پہنچتے ہوئے. امریکہ کے اندر آج کل حالات و واقعات کیا چل رہے ہیں؟ آج کی تاریخ میں بھی وہاں پہ یہی جو ڈسکشن چل رہی ہے کہ وہاں پہ جو ریسزم ہے، جو ریشس جو وہاں پہ واقعات ہو رہے ہیں اس حوالے سے کہ لوگوں کو ڈسکرمنیٹ کیا جاتا ہے ووٹنگ رائٹس کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب بہتر طریقے سے اس کے اوپر روشنی ڈال سکتے ہیں. تو آپ آہستہ آہستہ ایک سسٹم کی طرف چل رہے ہیں. یس، پاکستان کے اندر بہت زیادہ معاملات خراب ہیں. پاکستان کے اندر سینٹرز آف پاور جو ہیں وہ اس کی ڈسٹریبیوشن جو عام جمہوریتوں سے تھوڑی سی زیادہ ہے، لیکن آپ نے آہستہ آہستہ جو ہے بہتری کی طرف جانا ہے.
اب آج PDM کوئی برا کام نہیں کر رہی, وہ بالکل جلد سے جلوس کر رہے ہیں, اپنا بیانیہ لوگوں کے سامنے رکھ رہے ہیں. لوگ اگر نہیں کسی کی خواہش پہ نکل رہے اتنی تعداد کے اندر کہ یہ حکومت بے بس ہو جائے, پورا ساری چیزیں جام ہو جائیں اور نئے انتخابات کی طرف حکومت مجبور ہو جائے, تو یہ ایک علیحدہ بات ہے. اب عمران خان نے بھی اپنے زمانے میں کوشش کی تھی, ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اس وقت ان کے پیچھے تمام تر جو توانائیاں موجود تھیں, اور اس میں جو سائے والے بھی موجود تھے اور غیر سائے والے بھی, لیکن کیا ہوا تھا, اسمبلی نے اپنا ٹائم پورا کیا, اس کے بعد نئے پرائم منسٹر آ گئے. تو میرے خیال میں ہمارے ہاں سیاست جو ہے اسی انداز سے چلتی رہے گی. انتخابات جو آپ کا سوال ہے وہ 2023 کے اندر ہی مجھے تو کم از کم نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, فی الحال قبل از وقت انتخابات کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا, لیکن معاملات کس طرف جا رہے ہیں اسی پر بات ہوگی اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ایاز صاحب شارٹلی بتا دیجئے, بقول اپوزیشن حکومت تو ڈیلیور نہیں کر رہی, وہ ناکام ہے ڈیلیور کرنے میں, کیا اپوزیشن کچھ ڈیلیور کر پائے گی ان چند مہینوں میں؟ کسی بھی نے بھی کوئی ڈیلیور نہیں کرنا. سیمنٹ اور سریے کا جال پاکستان میں پھیلتا جائے گا. جو دہاڑیاں لگاتے ہیں ان کی مقدر میں وہ لگائیں گے, جنہوں نے مال بنا رہے ہیں وہ مال بنائیں گے, ایسے ہی چلتا رہے گا. ٹھیک ہے سلمان صاحب. دیکھیں بات یہ کہ اس حکومتی کارکردگی کے خلاف بھی اگر پاکستان کی اپوزیشن مسائل زیادہ, مہنگائی زیادہ, لوگوں کی آواز نہیں بنتی تو آنے والے وقت کے اندر وہ حکومت کے ساتھ ہی کھڑی نظر آئے گی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. اپوزیشن جو ہے دو چیزیں ڈیلیور کرے گی, جلسے جلوس اور بڑے اچھے الفاظ میں تیار کیے ہوئے ریزولوشنز, اس کے علاوہ کچھ نہیں. ٹھیک ہے خاور, آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں یہی کہوں گا سلمان صاحب سے کہ اپوزیشن والوں سے پوچھتے ہیں وہ چاہتے کیا ہیں. آپ کیوں بار بار ان کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب آپ کی حکومت کو کچھ نہیں ہوتا, آپ بے فکر رہیں, آپ کی حکومت کو بڑے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ انتظار کر رہے ہیں 2023 سوئی ہوئی اپوزیشن کو بھی جگانے کی کوشش ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن کے ضمیر جاگتے ہیں کہ نہیں جاگتے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اللہ حافظ. دنیا خبر کی دنیا